बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम डियर व्यूअर्स। ख्वाबों की ताबीर के आपके फेवरेट चैनल ड्रीम इन्फो से मैं हूं प्रोफेसर शब्बीर अहमद। हमारा आज का टॉपिक है ख्वाब में कैमल यानी ऊंट देखना। अगर किसी भाई बहन ने ख्वाब में ऊंट देखा है तो ये इस बात की तरफ इशारा है कि आप परेशानी और नाकामी के वक्त बहुत सब्र और तहम्मुल से काम लेंगे। बाज़ औक़ात ख्वाब के अंदर ऊंट देखना, अपने आप को बज़ाहिर मायूस कुन सूरत हाल में पाना, लेकिन अपने ठंडे दिमाग के साथ अच्छी प्लानिंग करना और इस मुश्किल वक्त से निकल आना है। ख्वाब के अंदर ऊंट का मालिक होना आपके रास्ते में आने वाली परेशानियों से निपट कर खुशहाली इख्तियार कर लेना है। ख्वाब के अंदर ऊंट देखना अगरचे मुख्तलिफ मंजरनामे पेश करता है, जिनमें आपके ख्वाबों में बतौर ऊंट रूहानी जानवर नजर आ सकता है। आपके ख्वाब में ऊंट का नजर आना रूहानी सफ़र की ताबीर भी देता है। अगर आप ऊंट की सवारी कर रहे हैं तो आप पहले ही अपने सफ़र पर हैं। आपके मुस्तकबिल के बारे में अच्छी नज़र है, आप अच्छी प्लानिंग करके कामयाब हो जाएंगे। अगर खुद को कोई ख्वाब में देखे कि उसको कोई ऊंट नजर आ रहा है तो इसका मतलब है कि आपकी जिंदगी बेसुकूनी से भरी हुई है, लेकिन अब ये आसानी आने वाली है। इसी तरह बाज़ औक़ात ख्वाब में ऊंट देखने का मतलब नाकामियों और गलत फैसलों की वजह से पैदा होने वाले अदम इत्मीनान की सूरत हाल का ख़त्म होना है। बाज़ औक़ात ख्वाब में ऊंट को देखना अपने गुस्से को कंट्रोल करना है। ख्वाब के अंदर ऊंट को देखना दूसरों में जुर्म तलाश करना भी होता है। बाज़ औक़ात ख्वाब में ऊंट देखना अपने किए की सज़ा किसी और को देना है। ख्वाब में 2 कोहान वाला ऊंट देखना इसका मतलब है कि आपको जल्द ही मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा, या शायद आप किसी काम में ताख़ीर कर देंगे जो कि बिल्कुल आखिरी लम्हे पर आपके लिए नाकामी का सबब बनेगी। इसी तरह बाज़ औक़ात 2 कोहान वाला ऊंट देखना अपने बिजनेस और कारोबार की दीगर जिम्मेदारियां को पूरा न करना होता है। बाज़ औक़ात ख्वाब में 2 कोहान वाला ऊंट देखना दिलचस्प किस्म के वाक़यात में उलझ जाना, किसी से वादा करके भूल जाना, सूरत हाल का सामना न कर पाना, हालात को बदलने के लिए कोशिश करना और फिर करके भूल जाना, अपने तरीकों पर वापस चले जाना, बार बार पुराने घिसे पटे रवैये अपनाना और नाकाम होते रहना, नाकामी की वजूहात को दूर न करना बल्कि पेदर पे नाकामियां उठाना है। ख्वाब के अंदर ऊंट पर सवार होने का मतलब होता है कि अच्छा वक्त शुरू हो रहा है। आप किसी गैर मुतवक्के सफ़र पर जा सकते हैं जो आखिरी लम्हे में आपकी तवक्कुआत से ज़्यादा कामयाब होगा। ख्वाब के अंदर ऊंट की सवारी करना उन चीज़ों को आजमाना है जिनको आपने आज तक नहीं आजमाया था। दिलचस्प बातें और काम सीखना है जिससे आपकी ज़िंदगी सक्सेसफुल हो जाए। ख्वाब में दूसरों को ऊंट पर सवार देखना इसका मतलब होता है कि आप किसी ऐसी चीज़ को तब्दील करने की नाकाम कोशिश कर रहे हैं जिस पर आपका कोई इख्तियार नहीं है, या उन लोगों के लिए जिनके बच्चे बड़े हो रहे हैं। ये ख्वाब उन पर अपने रवैयों और तर्ज ज़िंदगी को मुसल्लत करने से बाज रहने के लिए इशारा है। बाज़ औक़ात ख्वाब के अंदर दूसरों को ऊंट पर सवार देखने का मतलब होता है कि अगर आपके बच्चे नहीं हैं तो ये ख्वाब आपके किसी करीबी शख्स को कंट्रोल करने की आपकी कोशिश की ताबीर देता है। ख्वाब में ऊंट को चारा डालना इसका मतलब होता है कि आपकी कोई बड़ी ख्वाहिश पूरी होगी। ख्वाब में कि ऊंट को चारा डालने का मतलब अपनी मोहब्बत को हासिल कर लेना भी होता है। ख्वाब में ऊंट को चारा डालने का मतलब तवील अरसे तक अगर आपकी औलाद नहीं हुई तो अब औलाद की पैदाइश है। बाज़ औक़ात ख्वाब के अंदर ऊंट को चारा डालने का मतलब होता है कि आने वाले दिनों में कोई ऐसा वाक़या या मरहला आएगा जो आपकी ज़िंदगी को मुकम्मल तौर पर बदल कर रख देगा। ख्वाब में किसी दूसरे को ऊंट चराते हुए देखना इसका मतलब होता है कि किस्मत आपसे मुसलसल फिसल रही है। जब भी आप किसी ऐसी चीज़ के बारे में उम्मीद बांधते हैं जो आप चाहते हैं तो आहिस्ता आहिस्ता आप उससे दूर होने लगते हैं, या जिस चीज़ की ख्वाहिश
اور امید آپ کے دل میں ہوتی ہے، آپ حقائق کو نظر انداز کرنے کی وجہ سے وہ خامیاں اور وہ چیزیں نہیں چھوڑ پاتے، اس وجہ سے وہ کام یا وہ چیزیں آپ سے چھوٹ جاتی ہیں اور آپ زندگی میں لطف اندوز نہیں ہو پاتے۔ خواب میں اونٹ دیکھنا کہ وہ آپ پر تھوک رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ خواب دیکھنے والے کے رشتہ دار یا دوست آپ کے ساتھ دھوکہ کریں گے۔ بعض اوقات خواب کے اندر اونٹ کو اپنے آپ پر تھوکتے ہوئے دیکھنا کسی قابل اعتبار آدمی کا آپ کو مایوس کرنا یا دھوکہ دینا ہے۔ خواب میں اونٹ کا دوسروں پر تھوکتے ہوئے دیکھنا اس کا مطلب ہے کہ خواب دیکھنے والا کسی مصیبت میں مبتلا ہے یا پھر وہ کسی ناکامی میں گھر چکا ہے۔ بعض اوقات خواب کے اندر سامان سے لدا ہوا اونٹ دیکھنا، بھاری سامان اٹھاتے ہوئے دیکھنا، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کوئی چیز کا دباؤ لے رہے ہیں، آپ نفسیاتی طور پر کسی چیز کا برڈن لے رہے ہیں اور آپ نفسیاتی طور پر مشکلات کا شکار ہو چکے ہیں، اس لیے آپ میں بے چینی، بے اختیاری محسوس ہو رہی ہے۔ آپ خود پر یقین کرنا شروع کر دیں، دھیرے دھیرے مضبوط ہو جائیں گے اور اس سچویشن سے نکل آئیں گے۔ اسی طرح خواب میں اگر آپ نے سامان سے لدا ہوا اونٹ دیکھا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ کسی کا آپ سے مدد طلب کرنا اور آپ کا انکار کر دینا ہے۔ خواب میں سامان کا لدا ہوا اونٹ دیکھنا اپنے منصوبوں اور خواہشات یا ذمہ داریوں سے دستبردار ہونا ہے۔ بعض اوقات خواب کے اندر اونٹ کا وہ سامان سے لدا ہوا دیکھنا کچھ سیکھنے کی کوشش کرنا بھی ہوتا ہے۔ خواب کے اندر اونٹوں کا قافلہ دیکھنا اس کا مطلب ہے کہ آپ غیر متوقع مدد طلب کریں گے یا آپ غیر متوقع طور پر کسی اجنبی کی مدد کریں گے۔ خواب کے اندر اونٹوں کا قافلہ دیکھنے کا مطلب ہوتا ہے آپ اپنے عزیز دوستوں سے بچھڑ جائیں گے۔ خواب کے اندر اونٹوں کا قافلہ دیکھنے کا مطلب ہوتا ہے آپ کسی کی زندگی بچانے کے لیے اس کی مدد کریں گے۔ خواب کے اندر اونٹوں کا قافلہ دیکھنا باقی زندگی شکر گزاری کی گزارنا ہوتا ہے۔ خواب کے اندر اونٹ خریدنا اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنے کیریئر میں ترقی کریں گے، آپ جہاں پر ملازم تھے یا تو وہی کمپنی یا ویسا ہی بزنس شروع کریں گے۔ خواب کے اندر اونٹ خریدنا اپنا مقام بنانا، محنت کرنا، کوشش اور سٹرگل کے ساتھ کامیاب ہو جانا ہے۔ خواب میں اونٹ بیچنے کا مطلب اپنی رائے دوسروں پر تھوپ دینا، لوگوں کو احساس کمتری کا شکار کرنا، خود عدم تحفظ کا شکار ہو جانا ہے۔ خواب میں اونٹ بیچنا اپنی مایوسی کی وجوہات دوسروں میں تلاش کرنا ہے۔ خواب میں اونٹ بیچنا اپنے دوستوں اور تعلق والوں پر بد اعتمادی کا اظہار ہے۔ خواب میں سفید اونٹ دیکھنا اس کا مطلب ہے کہ آپ ایماندار ہیں یا کسی ایماندار آدمی سے ملیں گے۔ خواب میں سفید اونٹ دیکھنا اگر بیمار ہیں تو بیماری سے نجات پائیں گے، سچ کا ساتھ دیں گے، حق کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ خواب کے اندر سفید اونٹ دیکھنا سفر میں کامیابی حاصل کرنا ہے۔ اگر آپ غیر شادی شدہ ہیں تو اچھے لائف پارٹنر کا ملنا ہے۔ خواب کے اندر کالے رنگ کا اونٹ دیکھنا اس کا مطلب ہے کہ آپ مختصر قسم کے تعلقات کسی کے ساتھ بنائیں گے اور یہ تعلقات ٹوٹنے پر آپ کو بہت تکلیف ہوگی۔ خواب کے اندر کالے رنگ کا اونٹ دیکھنا مہلک نتائج سنگین بیماریوں میں گھر جانا بھی ہوتا ہے۔ خواب میں بیمار یا زخمی اونٹ دیکھنا اس کا مطلب ہے کہ آپ تھک چکے ہیں، آپ فرائض ادا نہیں کرنا چاہتے یا اپنے کام کو کچھ دنوں کے لیے ملتوی کرنا چاہتے ہیں۔ بعض اوقات خواب کے اندر اونٹ دیکھنا اس کا مطلب ہوتا ہے کہ کوئی شخص آپ کو نامعلوم طریقے سے ذلیل کرنا چاہتا ہے۔ خواب کے اندر اگر کوئی اونٹ پر بیٹھا ہوا گھوم رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ غم اور فکر اٹھائے گا۔ اگر کوئی دیکھے کہ اونٹ پر بیٹھا ہے اور راستہ گم ہو گیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ خواب دیکھنے والا گمراہی میں پڑے گا یا پھر کسی کام سے عاجز ہو جائے گا اور کام کرنے کی کوئی تدبیر سمجھ نہیں آئے گی۔ بعض اوقات خواب میں اونٹنی دیکھنا غیر شادی شدہ کے لیے شادی کرنا، بچے والی اونٹنی دیکھنا بیٹے والی عورت کے ساتھ شادی کرنا ہے۔ اگر کوئی دیکھے کہ اونٹ اس کے پیچھے دوڑ رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ غم اٹھائیں گے۔ اسی طرح اگر کسی نے دیکھا کہ اونٹ آپ کا تابع فرمان اور مطیع ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ غم، دکھ، تکلیف، مصیبت اور پریشانی سے نجات پائیں گے۔ اگر کوئی دیکھے کہ اونٹنی نے بچہ جنا ہے تو اس کا مطلب ہے اگر آپ کی بیوی پریگننٹ ہے اللہ بیٹا عطا فرمائے گا، اور اگر بیوی پریگننٹ نہیں ہے تو مال و دولت حاصل ہوگا۔ خواب میں اونٹنی کو دیکھنا من کی مرادیں پانا ہے۔ خواب میں اونٹ کا گوشت کھانا بیمار ہونا ہے۔
خواب کے اندر اونٹنی سے فائدہ اٹھانا اپنی زندگی میں طاقت اور حوصلہ پانا ہوتا ہے۔ خواب میں اونٹ کا دیکھنا کسی ایسے امیر و کبیر آدمی سے ملنا ہے جو آپ کے لیے فتنہ، پریشانی یا تکلیف کا سبب بنے۔ میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے خواب کو آپ کے لیے نیک تعبیر بنائے۔ ڈریم انفو سے شبیر احمد کو اجازت دیجیے، پھر حاضر ہوں گے کسی نئے خواب کی تعبیر کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔